بسم الله الرحمن الرحيم. اور صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ ذوالجلال سے بیان کر رہے ہیں، اذنب عبد ذنبا، بندے نے گناہ کیا، کہتا اللہم اغفر لی ذنبی، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. فقال تبارک و تعالی، اذنب عبدی ذنبا فعلم ان له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب. میرے بندے نے گناہ کیا، اب اسے پتہ چل گیا ہے کہ کوئی معاف کر سکتا ہے، اس کا رب ہے جو گناہ کو معاف بھی کر سکتا ہے اور عذاب بھی دے سکتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے. پھر کہتا ہے، اے رب اغفر لی ذنبی، اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے. فقال تبارک و تعالی، تو اللہ عزوجلال فرماتے ہیں، عبدی اذنب ذنبا فعلم ان له ربا یغفر الذنب ویأخذ بالذنب. میرے بندے کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے جو گناہوں کو معاف بھی کر سکتا ہے اور عذاب بھی دے سکتا ہے. ثم عاد فأذنب، تیسری مرتبہ پھر وہ گناہ کی طرف لوٹتا ہے. فقال اے رب اغفر لی ذنبی، اے اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے. فقال تبارک و تعالی، اذنب عبدی ذنبا فعلم ان له ربا یغفر الذنب ویأخذ بالذنب. میرے بندے کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے جو معاف کرنے والا ہے، جو عذاب بھی دے سکتا ہے. اعمل ما شئت فقد غفرت لك. اللہ فرماتے ہیں، میرے بندے جو بھی تُو نے عمل کیا، تُو نے چونکہ توبہ کر لی، قد غفرت لك، میں نے تجھے معاف کر دی. یہ اللہ عزوجلال کی لا متناہی رحمت کا ایک نمونہ ہے کہ انسان جتنی مرتبہ بھی گناہ کر کے توبہ کر لے، اللہ اسے معاف کرتے ہیں. اللہ عزوجلال سے ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں تیری رحمت کی امید ہے، اور ہم اقرار اور اعتراف کرتے ہیں کہ خطائیں ہم سے ہوتی ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمیں معاف فرما دے.